अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं हूं इकबाल सहर और आप देख रहे हैं रियल न्यूज़ वर्ल्ड। अफ़गानिस्तान के साबिक़ नायब सदर अमरुल्लाह सालेह, जो कि शुमाली इत्तेहाद के बागियों के लीडर हैं, उनके घर से लाखों अमरीकी डॉलर और सोने की कई ईंटें बरामद हुई हैं। ताज़ा तरीन इत्तलात के मुताबिक तालिबान फोर्सेस ने वादी पंजशीर में सर्च ऑपरेशन के दौरान अमरुल्लाह सालेह के घर से कम अज़ कम 65 लाख अमरीकी डॉलर और सोने की मुतअद्दिद ईंटें बरामद की हैं। इससे पहले भी 1 लाख अमरीकी डॉलर इनके घर से बरामद हुआ था और इसके अलावा जो असलहा वहाँ से बरामद हुआ था वो बहुत बड़ी खेप बरामद हुई थी, जो इससे पहले मीडिया पर आ चुकी है। उसकी झलक हमने अपने चैनल पर भी दी थी, यहाँ पर वीडियो मौजूद होगी, आप वो भी देख सकते हैं। लेकिन ताज़ा तरीन इत्तलात ये हैं कि अमरुल्लाह सालेह के घर से बड़ी तादाद में अमरीकी डॉलर और सोने की ईंटें बरामद हुई हैं। अब ये बात खुलकर वाज़ेह हो रही है कि अमरीकी मीडिया और मगरबी मीडिया, ख़ुसूसन इंडिया, ये तमाम यहाँ का जो मीडिया है मुसलसल तालिबान के ख़िलाफ़ प्रोपेगंडा करने में पेश है। और वजह यही है कि अमेरिका ने जो यहाँ पर अपने कारिंदे खड़े किए थे, जिन्हें यहाँ पर ओहदे दिए थे, उन पर डॉलरों की बरसात की थी। हालांकि अफ़गानिस्तान की आबादी ज़्यादातर गरीब तबके से ताल्लुक़ रखती है, लेकिन उन पर जो लोगों को मुसल्लत किया गया, उनके घरों से निकलने वाले डॉलर और उनके पास जो असलहा का अंबार है, वो देखकर इंसान हैरान रह जाता है कि एक आम ऐसे आबादी, ऐसा इलाका, ऐसे लोग जहां ख़ते गुर्बत से नीचे ज़िंदगी गुजारी जा रही है, वहां पर जो उन पर लोगों को मुसल्लत किया गया था, उनकी ज़िंदगी गुजारने का स्टाइल और अंदाज़ क्या है। एक अंदाज़े के मुताबिक 90% अफ़गान गुर्बत की लकीर से नीचे ज़िंदगी बसर कर रहे हैं, लेकिन मगरबी ममालिक अमरुल्लाह सालेह जैसे लुटेरों और करप्ट अफराद के लिए हलकान हो रहा है कि उन्हें हुकूमत में हिस्सा दिया जाए। तालिबान सोशल मीडिया अकाउंट्स के मुताबिक तालिबान सिक्योरिटी फोर्सेस को अफ़गानिस्तान के साबिक़ नायब सदर अमरुल्लाह सालेह के घर से 65 लाख से ज़ायद डॉलर और सोने की मुतअद्दिद ईंटें मिली हैं। इन वायरल वीडियोज़ में तालिबान फोर्सेस को मुख्तलिफ सफरी बैगों से नकदी के बंडल और सोने की ईंटें गिनते और वापस रखते हुए देखा जा सकता है। आइए पहले ये वीडियो देखते हैं। طيب انا فلان ده تبليو ده اه دول يعني ويا كده كده يا وش معروف سيد وش معروف لا الحماس ثاني بيمشي اهو يوصل ولا مش بعرف يواغد ولا يواغد ولا مش قدام كده ده ما تبي اوريك وشوا في شابانه ما شاء الله ما شاء الله هذا بلاستيكي وشوا ايه ده صح شلوش كاكس كل شيء بيجرهم باشا ايه في حسابك وشوا في حساب لسادك وشوا ما شاء الله ما شاء الله صالح اسمه ميدي فاني ابو صالح اسمه يسويرك مجاهدين بالفتح الحمد لله اشتغلت الله يا اسم المجاهدين قلبته اجدادنا अमरुल्लाह सालेह के घर से मिलने वाले डॉलर्स और सोने की ईंटों से मुतल्लिका एक और वीडियो भी देखिए। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله دادي رزين کور دا سالم کو دیاغه کور دا امرالله صالح نو موږ د څو ورځې کېږي یاره یو لاس ورځې شاوخوا به کېږي چې راغلي یو دلته عملیات هم شروع کړي دي، نو یقینا موږ په دغه نیت راغلو چې موږ به دلته شهیدانېږو. هغه چې دلته راغلو په کلیو کې ګرځه ورګرځه، نو اکثر کورونه مو وکتل، بیا چې دلته راغلو د ده کور ته چې راغلو 1,15,000 ډالر هم پیدا کړل. هغه هم والي صاحب ته واروړل، نو تسلیم هم کړل. نن تقریبا 2 شپېته لکه ډالر هم نن پیدا کړل.
نو دا به ان شاء الله تعالی خپل مشرانو ته ورو که د الله تعالی راسته خوښه وه. دا ټولې پیسې دي؟ دا ټولې پیسې دي او دغه څه سره زر دي، تقریبا 18 هغه دغه دي، 18 هغه دي دانې دي، 18 دانې د خښتې دي. دا به ان شاء الله تعالی خپل مشرانو ته وروړو او الحمدلله زموږ په مشرانو کې ذره غلطي نشته، مشران هم چې دي ډېر ښه خلک دي. نو ان شاء الله تعالی موږ به دا پیسې ورسوو، ځکه چې دا د ډېرو شهیدانو او کونډو سره باید خیانت ونه شي او دا پیسې چې ده راوړې وې دا رزیل دا به یې خو دا څومره کسان په شهیدان کړي وي دا نور، او ان شاء الله تعالی دا به ورسوو که د الله تعالی خوښه وه. نعره تکبیر، نعره تکبیر، نعره تکبیر. ماشاء اللہ، اللہ تعالیٰ نورم توفیق درکړي. واضح رہے کہ طالبان نے جب افغانستان کے وفاقی دارالحکومت کابل پر قبضہ کیا تو امراللہ صالح وہاں سے بھاگ کر وادی پنجشیر کی طرف چلے گئے، لیکن بعد ازاں جب طالبان نے وادی پنجشیر کا گھیراؤ کیا اور وہاں پر بھی قبضہ کر لیا تو امراللہ صالح وہاں سے بھاگ کر تاجکستان کی طرف فرار ہو گئے۔ امراللہ صالح کے گھر سے برآمد ہونے والے لاکھوں ڈالر اور سونے کی اینٹوں نے سوالات کھڑے کر دیے ہیں کہ کیا وہ مغربی میڈیا اور انڈین میڈیا جو طالبان کے خلاف مسلسل پروپیگنڈے میں مصروف عمل ہے، کیا وہ ان سونے کی اینٹوں اور امراللہ صالح کے گھر سے ملنے والے ڈالرز کے حوالے سے بھی آواز بلند کرے گا یا خاموشی ہی اختیار کرے گا؟ مزید اپڈیٹ کے لیے ہمارے ساتھ وابستہ رہیں۔ اگر آپ نے ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو کر دیجئے تاکہ ہماری نئی ویڈیوز آپ تک بر وقت پہنچ سکیں۔ مجھے دیجیے اجازت، میں ہوں اقبال سحر اور آپ دیکھ رہے تھے ریئل نیوز ورلڈ۔ اسلام زندہ باد، پاکستان پائندہ باد۔